औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नूरिल अनवारी व सिर्रिल असरारी व सय्यिदिल अबरार। तमाम तारीफ़ें उस रब्बे कायनात के लिए जो दिलों का मालिक भी है और मकीन भी, अपने चाहने वालों का मददगार भी है और मुईन भी। तमाम मखलूक़ात की सांसों की तादाद के बराबर दुरूद व सलाम हो साहिब मुकाम काबा कौसैन और साहिब मकाम महमूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आपका बहुत पसंदीदा गुलहाए नात और मैं इस प्रोग्राम की मेज़बान सहरा आज़म। नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम गुलहाए नात का मकसद दरअसल यही है कि दिलों में हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाते अशार के ज़रिए और बढ़ाया जाए और नाते अशार में जो तालीमात छुपी हैं तशरीह के ज़रिए, वजाहत के ज़रिए आप सबको भी समझाया जाए और हम भी इसको समझने की कोशिश करते हैं। और यकीनन नाज़रीन, इन नाते अशार में जो तालीमात छुपी हैं अगर मैं और आप उनको अपना लें तो हमारी ज़िंदगी की काया पलट सकती है। डॉक्टर आसी करनाली के अशार के साथ अपनी बात को ज़्यादा वाज़ेह तौर से बयान कर सकूंगी कि ज़िक्र की महफिल सजा देना भी उनकी नात है। ज़िक्र की महफिल सजा देना भी उनकी नात है और ज़हनो दिल को जगमगा देना भी उनकी नात है। ज़हनो दिल को जगमगा देना भी उनकी नात है। और नात क्या है कि नफ़रतों की गर्द धो देना भी है उनकी सना। नफ़रतों की गर्द धो देना भी है उनकी सना और बुग़्ज़ के शोले बुझा देना भी उनकी नात है। बुग़्ज़ के शोले बुझा देना भी उनकी नात है और चाहतों के फूल बरसाना भी है मदहे रसूल। जी हाँ, चाहतों के फूल बरसाना भी है मदहे रसूल और अदल के मोती लुटा देना भी उनकी नात है। अदल के मोती लुटा देना भी उनकी नात है। और डॉक्टर आसी करनाली और क्या कहते हैं कि नात क्या है कि हर शराफत को तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत बख्शना, हर शराफत को तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत बख्शना और हर शरारत को मिटा देना भी उनकी नात है। हर शरारत को मिटा देना भी उनकी नात है। और वो जो बातिन में छुपी रहती है एक सुबह ज़मीर, वो जो बातिन में छुपी रहती है एक सुबह ज़मीर, उसको चेहरों पर सजा देना भी उनकी नात है। उसको चेहरों पर सजा देना भी उनकी नात है। और आखिरी बात मेरे लिए भी और आपके लिए भी कि लेकिन ऐसा है कि अपने अहदे पुर आज़ार में, लेकिन ऐसा है कि अपने अहदे पुर आज़ार में ज़ख्म खाकर मुस्कुरा देना भी उनकी नात है। ज़ख्म खाकर मुस्कुरा देना भी उनकी नात है। तो इन इशार के साथ बढ़ते हैं। आज हमारे प्रोग्राम में मौजूद मेहमानों की जानिब, उनकी जानिब आपको लिए चलती हूँ। मेरी पहली मेहमान कि जिनकी गुफ्तगू से खूबसूरत मोतियों को चुनना मुझे भी अब बहुत अच्छा लगता है, आपको भी बहुत अच्छा लगता है, खूबसूरत अंदाज़ गुफ्तगू। मेरे साथ मौजूद हैं मोहतरमा इम्तियाज़ जावेद खाकी साहबा। अस्सलाम वालेकुम आपा। वालेकुम अस्सलाम। खुश आमदीद कहती हूँ, शुक्रिया अदा करती हूँ, प्रोग्राम के लिए वक्त निकालती हैं और आपकी मौजूदगी से यकीनन हमें बहुत कुछ सीखने और समझने को मिलता है। बहुत शुक्रिया सर। जी नाज़रीन, जज़ाकल्लाह। जी नाज़रीन, पिछली कुछ प्रोग्राम्स में हमने बच्चियों को शामिल किया जो मिदहत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में रही। क्यू टीवी की जानिब से हर साल जो नातिया मुकाबला कुल पाकिस्तान के लेवल पर मुनक़्क़िद किया जाता है, उसमें जो बच्चियाँ पहुँची फ़ाइनल तक, जिन्होंने पोजीशंस ली, हमने उनको बुलाया, आपने बहुत अच्छा फीडबैक दिया, उनको पसंद किया। आज भी हमारे साथ मिदहत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ शरीक मौजूद हैं जिन्होंने इस मुकाबले में हिस्सा लिया, फ़ाइनल तक पहुँची और पोजीशन भी हासिल की। सबसे पहले आपकी मुलाकात करवा रही हूँ पिंडी से हमारे प्रोग्राम के लिए ख़ास तौर से तशरीफ़ लाई हुई हमारी बहुत प्यारी बच्ची कि जिन्होंने फ़ाइनल में जो है वो 4th पोजीशन हासिल की थी। मेरे साथ मौजूद हैं मिशल तैयब। अस्सलाम वालेकुम मिशल। वालेकुम अस्सलाम। बहुत बहुत आपको खुश आमदीद कहती हूँ, आप प्रोग्राम में तशरीफ़ लाई, बहुत शुक्रिया, बहुत सी दुआएँ आपके लिए। और जनाब एक और बहुत प्यारी सी बच्ची मिशल की तरह ही हमारे साथ एक और मौजूद हैं और ये भी बहुत खूबसूरत पढ़ती हैं यकीनन, इसीलिए जो है वो मिदहत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फाइनल तक पहुंची और उन्होंने 3rd पोजीशन हासिल की। मेरे साथ मौजूद हैं बहुत ही प्यारी सी हबीबा शुएब। अस्सलाम वालेकुम हबीबा। आपको भी बहुत खुश आमदीद कहती हूँ, शुक्रिया अदा करती हूँ, बहुत सी दुआएं आपके लिए भी, अल्लाह ताला आप दोनों को और तरक्की अता फरमाए, आमीन सुम आमीन। प्रोग्राम का आगाज़ कर रहे हैं हमदे बारी ताला से और आज ये सादत हासिल हो रही है पिंडी से आई हुई हमारी मेहमान सना मिशल तैयब। तेरी शान मनवा तेरी शान मनवा
تیری رضا میری کبھی شان لطف عطا میں تو کبھی ٹوٹ دل کی صدا میں تو کبھی شان لطف عطا میں تو کبھی ٹوٹ دل کی صدا میں تو ہے یہاں بھی تو ہے وہاں بھی تو جو بروز حشر حساب ہو میرے دائیں ہاتھ کتاب ہو جو بروز حشر حساب ہو میرے دائیں ہاتھ کتاب کیا بات ہے نہ سوال ہو نہ جواب ہو کیا بات ہے ماشاءاللہ جل جلالہ اللہ جل جلالہ کیا بات ہے. آپ کی میٹھی آواز میں بہت ہی میٹھا آغاز پروگرام کا ہوا. جی آپا آپ کی جانب آؤں گی. بڑی ماشاءاللہ خوبصورت انداز میں بچی نے پڑھا. اچھا آپا یہ جو اس میں کہا گیا تیری شان امن والا ہوں، میں چاہتی ہوں کہ ہم اس پہ بات کریں، مگر مجھے بتایا جا رہا ہے کہ ہمیں جانا ہوگا بریک پہ. تو ناظرین ایک سوال آپا کے لیے بھی چھوڑ کر جا رہی ہوں، مجھے بھی اس کا جواب جاننا ہے، آپ کو بھی یقیناً جاننا ہے، مگر اس مختصر سے بریک کے بعد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بریک سے واپسی پر آپ کو کہتے ہیں خوش آمدید. اور آپ جانتے ہیں کہ بہت خوبصورت حمدیہ کلام بریک سے پہلے پڑھا گیا، اس کو سمجھنا ہوگا ہمیں یقیناً، اور اس کے لیے بڑھنا ہوگا امتیاز آپا کی جانب. آپا یہ جو میں چاہوں گی کہ جہاں سے شروع ہوئی نا بات کی تیری شان اما نوالہ، یہ اکثر حمدیہ کلام میں ہم اس لفظ کو سنتے ہیں، اس کا کیا مطلب ہے، اس کو ذرا بتائیے گا. شکریہ سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم. صدق اللہ مولانا العظیم. دیکھیں ہم سورہ فاتحہ میں ہم نے کیا کہا کہ تعریف اللہ کے لیے ابتدا میں ہی جو عالمین کا رب ہے، بے شک یہ ایک اعلان توحید ہے کہ بے شک اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، تعریف اسی کو زیبا ہے، اس حمد و ثنا کا حقدار وہی ہے. ساتھ ہی دوسری آیت مبارکہ میں ہم نے کیا کہا کہ وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے، غایت درجہ مہربان، کہ اس سے زیادہ کوئی مہربان نہیں ہو سکتا، اس سے زیادہ کوئی محبت کرنے والا نہیں ہو سکتا. وہ اپنی مخلوق سے اس قدر پیار کرتا ہے کہ ہر ایک کو نواز رہا ہے، ماننے والوں کو بھی نہ ماننے والوں کو. یہ کتنی اہم بات ہے کہ ماننے والوں کو تو نوازتا ہے، نہ ماننے والوں کو بھی نوازتا ہے. مسلمانوں کو بھی، کافروں کو بھی، نیکوکاروں کو بھی، گناہگاروں کو بھی، عیسائیوں کو بھی، یہودیوں کو بھی، بت پرستوں کو بھی، آتش پرستوں کو بھی، ہر ایک کو دے رہا ہے، رحمانیت کے خزانے سے دے رہا ہے، کیونکہ مخلوق سے محبت کرتا ہے. اور رحیم اس نے خاص اپنوں کے لیے رکھ دیا. اور نہ صرف انسانوں کو، ہم دیکھتے ہیں کہ تمام مخلوقات کو وہ نواز رہا ہے،
چاہے وہ جانوروں کی بات ہو یا دوسری مخلوقات کی بات ہو، سب کو ہی نواز رہا ہے. سب کو نواز رہا ہے، اور رحیمیت کے خزانوں سے مغفرت، بخشش اور جنت اس نے اپنوں کے لیے رکھی ہے. اب ایگزیکٹلی یہی معنی اما نوالہ کا ہے، جس کو لغت میں ہم دیکھتے ہیں تو امیم الاحسان اور امیم البرکات کے نام سے ملتا ہے، کہ وہ ذات مبارکہ سب پر احسانات کرتا ہے، وہ سب پر برکات نازل کرتا ہے. اور آپ دیکھیں تو قرآن مجید میں کئی بار کئی جگہ پہ ارشاد ہوتا ہے تبارک الذی، بابرکت ہے وہ ذات. تو بابرکت کیسی ہے وہ ذات کہ اس کا نام بھی لے دیں تو کھانوں میں برکت آ جاتی ہے. کیا بات ہے، ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہیں تو کھانے میں وسعت آ جاتی ہے، برکت آ جاتی ہے، گھروں میں خیر اور برکت آ جاتی ہے جتنا اس کا ذکر کیا جاتا ہے. تو وہ ذات جس کا ذکر اتنا برکتوں والا ہے کہ گھروں سے لڑائی جھگڑے ختم ہو جاتے ہیں، سکون آ جاتا ہے، گھر جنت بن جاتے ہیں جہاں ذکر ہوتا ہے اللہ کا اور اللہ کے حبیب کا. تو وہ ذات کتنی بابرکت ہے جو ہر ایک کو عطا کرتی ہے اور کبھی اپنی عطاؤں پر کوئی اجرت طلب نہیں کرتا. وَهُوَ يُجِيرُ وَلَا يُجَارُ، بلکہ مانگنے کو پسند فرماتا ہے، ہر ایک کو اجر عطا کرتا ہے، معمولی سے معمولی نیکی پر بھی، مگر کسی نعمت پر اجرت طلب نہیں کرتا. بے شک، اور بلکہ اپنے بندوں کے مانگنے کو بہت زیادہ محبوب فرماتا ہے، پسند کرتا ہے کہ اس کے در کا فقیر بنا جائے. واہ واہ واہ، کیا بات ہے آپ. بہت ہی خوبصورت یہ جو اما نوالہ کی آپ نے تشریح کی، بہت ہی خوبصورت، اور مجھ سمیت بہت سے لوگوں کو بہت اچھی طرح سمجھ میں آیا ہوگا. ناظرین آپ جانتے ہیں کہ حمد باری تعالیٰ کے بعد ہم پروگرام میں فارسی کلام شامل کیا کرتے ہیں، اور ہماری ایک ننھی سی پیاری سی ثناء موجود ہیں حبیبہ شعیب. تو ہم چاہیں گے کہ ایک فارسی کلام حبیبہ آپ پروگرام میں بیٹا شامل کر دیجیے. چوں دے زو سما چوں دے زو سما تابا توئی تابا توئی رشک مدک نور خدا رشک مدک نور خدا انسان توئی انسان توئی چوما دے ارض و سما یا مصطفیٰ یا مجتبیٰ یا مصطفیٰ یا مجتبیٰ ارحم لنا دست غما بیچارہ را دست غما بیچارہ را داما توئی داما توئی چوما دے ارض و سما. کیا بات ہے، بہت خوب بھائی. من آسیم من عاجزم من آسیم من عاجزم من بے قسم حال مرایا شفع روز جزا یا شفع روز جزا پرساں توئی پرساں توئی چوما دے ارض و سما جامی ربد از چشم ماں جامی ربد از چشم ماں جلوانما بغیر خدا جانو دیدم ہر دو فدا جانو دیدم ہر دو فدا جانا توئی جانا توئی چوما غدر ارض و سما تابا توئی تابا توئی رشک مدک نور خدا انسان توئی
इंसान तू ही। वाह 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 हबीबा, क्या बात है, बहुत ही खूबसूरती से पढ़ा और बड़ी माशाल्लाह एनर्जेटिक और बहुत भरी हुई आवाज़ है तुम्हारी माशाल्लाह से। जी आपा, आपकी जानिब आऊँगी। और ये जो इसमें कहा गया है ना कि रश के मतलब कि नूरे खुदा इंसान तू ही, इंसान तू ही, अगर यहाँ से इस कलाम की तशरीह का आगाज़ करें। जी सर, एक आपके प्रोग्राम की ये बड़ी खूबसूरती है कि फ़ारसी की तरफ मुतवज्जो किया है जी, सब बिल्कुल। लोगों को, और फ़ारसी कलाम में बड़ा ज़ख़ीरा मौजूद हाँ, है, बेशक। सूफिया ने बड़ा इस पे काम किया है। तो बेशक मेरे आपा, लिए ये और सादत की बात है कि इस कलाम के हवाले से और आपा, बात मैं कर अगर सकूं। एक नातख़्वाह होने की हैसियत से यहाँ बात करूँ तो मुझे भी फ़ारसी कलाम का इतना डिटेल में नहीं मालूम होता था। हम कहते थे कि बहुत अच्छा कलाम है, बड़ी अच्छी तर्ज है और हम उसको मुंतखब किया करते थे, लेकिन दरअसल उसमें कहा क्या जा रहा है अब मुझे भी समझ आ रहा है। अल्लाह करे हम सब समझ सकें और आमीन। अमल कर सकें। रश के मलक और नूर खुदा की आपने बात की। देखिए यहाँ बात हो रही है मलाइका की, कि मलाइका भी आपकी ज़ात मुबारक पर रश करते हैं, तो वो क्यों ना रश करें कि अल्लाह ने उन्हें लगा दिया है कि ड्यूटियाँ कहीं भी दे रहे हैं। इन्ना अल्लाह व मलाइका तो युसल्लूना अला नबी, तो हर घड़ी हर आन वो जिस ड्यूटी पर भी हैं वो हुजूर पर दरूद भेजते हैं। सुभान अल्लाह। तो ये एक जेहत से है, ठीक तो है। वो मलाइका क्यों ना रश करें आप हाँ। पर। फिर आप देखें तो जब गज़वे बद्र के मौका पर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दुआ के लिए हाथ उठा दिए, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मलाइका से इबादत छुड़वा दी। अल्लाह हाज़ा अकबर। यमदिदकुम रब्बुकुम बिखम्सति आलाफ मिनल मलाइका, कि 5000 फरिश्तों को और असले समेत भेज दिया, गोया क्या कि बात है। बंदूकें उठाओ और तलवारें उठाओ वाह, और वाह, जाके वाह। मेरे महबूब की खातिर लड़ो। तो वो जो मलाइक इबादतों पर फख्र किया हाँ। करते थे, हुक्म यार पर, हुक्म हबीब पर, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें जमीन पर भेज दिया सुभान अल्लाह। गज़वे बद्र के मौका पर। क्या बात तो है। आप फिर एक और जेद से देखें तो हज़रत जिब्रील अमीन जो पिछली बार भी हमने बात की, हमने बात की। 24,000 बार आए आप नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास और बाअदब होकर आए। हाँ। फिर बुराक की सवारी को थामना, सुभान अल्लाह। तो जब मलाइका का सरदार हाँ। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की माशाअल्लाह। सवारी की लगाम थाम रहा है, तो पता चलता है कि रश के मलाइक हैं। नूरे खुदा कि मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए अल्लाह ने फरमा दिया कद जाकुम मिनल्लाहि नूरुम व किताबुम मुबीन, कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जमाल परतुए अनवारे किबरिया है। आप नूरे खुदा हैं, वाह, आप वाह, मज़र खुदा हैं। क्या बात इंसान है। तो ही इंसान तो ही कि इंसान कामिल फ़कत एक ही ज़ात है, और वो है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक। माशाल्लाह माशाल्लाह। और ये जो आपने बात की बुर्राक की, तो उसी हवाले से मुझे एक बात भी याद आई कि मिराज की रात जो है वो फरिश्ते दरख्तों के पत्तों से चिपके हुए थे वहाँ अर्श पर हुजूर के दीदार के लिए। अच्छा आप हम देखते हैं कि मक्ते की जानिब अगर हम आएँ तो मौलाना जामी साहब का क्योंकि कलाम माशाल्लाह से, तो हम अक्सर उनके कलाम में ये देखते हैं कि एक तमन्ना की बहुत इजहार किया जाता है कि वक्त रुखसत आपका दीदार हमें हासिल हो। क्या फरमाएंगे? बेशक देखिए, एक सबसे कड़ी मंजिल जो होती है वो वक्त नज़ा की होती है। उस ठीक है। वक्त जब इंसान वो रुखसत हो कहा रहा ना कि होता है, नज़ा की आखिरी हिचकी को जरा गौर से सुन, जिंदगी बेशक। भर का खुलासा इसी आवाज में है। और आशिक और सूफिया ये कहते हैं कि उस लम्हे अगर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दीदार अता हो जाए, तो आप देखें शहीद को वो तकलीफ क्यों नहीं होती, एक सुई के चुभने के बराबर की होती है कि वो हुस्न सामने हो तो कोई तकलीफ नहीं सुभान रहती। अल्लाह, क्या तो बात है। जलवा नुमा मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम हो, उनका रुख अनवर निगाहों के सामने हो, तो नज़ा की सख्ती कोई सख्ती नहीं वाह, रहती। वाह, वाह। वो मंजिल आसान हो जाए तो अगली सारी मंजिलें आसान हो जाती हैं, बेशक। क्योंकि कब्र में भी छूट तभी होगी जब नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पहचान अता हाँ, होगी। बेशक। क्योंकि 3 सवाल हैं, मन रब्बु का, माँ दीनों का, और तीसरा सवाल पूछा जाएगा हाँ। माँ कुंत तकुलु फी हक़्क़ि हाज़िर रुजुल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वसल्लम। तो जिसने पहचान लिया, हाँ। जो वक्त नज़ा पहचानता है, जो सारी जिंदगी दरूदो सलाम भेजता है, वो उस वक्त भी अस्सलातु वस्सलाम क्या बात पढ़ेगा है। और उसका बेड़ा पार हो जाएगा। काश के वो लम्हा हमें भी हासिल हो। इस आमीन, दुआ के साथ आमीन। ब्रेक की जाने बढ़ रही हूँ कि वक्त नज़ा भी हमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार नसीब हो, और फिर कब्र में जो सवाल किए जाएँ तो हम भी यकीनन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचान कर इस सवाल का जवाब दें। नाज़रीन इसी बात के साथ बढ़ूंगी ब्रेक की जानिब। आप सबसे मुलाकात हो रही है इस मुख्तसर से ब्रेक के बाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रेक से वापसी पर प्रोग्राम गुलहाए नात में एक बार फिर आपको कहती हूँ खुश आमदीद। आज मेरी मेहमान सना ख़्वां है मिशल तैयब और हबीबा शुएब। बढ़ूंगी दोबारा मिशल की जानिब। और मिशल, हम तो बहुत खूबसूरत पेश किया आपने, मुझे पूरी उम्मीद है बल्कि यकीन है कि आप नातिया कलाम भी बहुत खूबसूरत पेश करेंगी। जितना दिया सरकार ने मुझको, इतनी मेरी औकात
کیا بات ہے. ذکر نبی میں جو دن گزرے وہ دن سب سے بہتر ہے. کیا کہنا, بہت خوب. یاد نبی میں رات جو گزرے سبحان اللہ, سبحان اللہ. اس سے بہتر رات نہیں. واہ واہ تو واہ. کرم ہے ان کا ورنہ عشق شہیبت سے پہلے مفلس و خستہ حال تھا. عشق شہیبت سے پہلے مفلس و خستہ حال تھا. واہ واہ, کیا بات ہے. نام صلی اللہ علیہ وسلم. کہ میں قربان اب وہ میرے حالات نہیں. یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ. کیا کہنے. تو بھی وہیں پر جا کے جہاں پر سب کی بگڑی بنتی ہے. تو بھی وہیں پر جا کے جہاں پر سب کی بگڑی بنتی ہے. واہ, ماشاء اللہ. ایک تیری تقدیر بنانا ان کے لیے کچھ بات نہیں. یہ تو کرم ماشاء اللہ, کیا بات ہے مشیل, بہت خوب. ان کا ورنہ. سبحان اللہ, سبحان اللہ, ماشاء اللہ, بہت خوب اور بہت خوبصورت کلام آپا جہاں پہ اس بات کو ختم کیا نا مشل نے کہ ایک تیری تقدیر بنانا ان کے لیے کوئی بات نہیں. تو میں چاہوں گی آپا کہ حیات صحابہ سے ہمیں کچھ ایسے واقعات بتائیں کہ جس میں صحابہ کرام نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اپنی کسی خواہش کو پیش کیا اور حضور نے ان کے لیے دعا فرمائی. دیکھیں سر, اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کے لیے اعلان فرما دیا کہ انا اعطینا کل کوثر, ہم نے آپ کو خیر کثیر کا مالک بنا دیا, جملہ دنیا اور آخرت کی تمام نعمتوں کی ملکیت عطا کر دی, جسے چاہیں عطا فرما دیں. اور جہاں تک بات آتی ہے نبی کریم علیہ السلام کے اپنے فرامین پر نگاہ ڈالیں تو حضور علیہ السلام کا فرمان ہے کہ انما انا قاسم واللہ یؤتی, اللہ عطا فرما رہا ہے اور ہم تقسیم کر رہے ہیں. تو نہ عطاؤں پہ کوئی حد ہے, نہ تقسیم کنندہ نے کوئی حد رکھی, یہ مانگو تو یہ ملے گا. آپ نے بات کی صحابہ کرام کی, تو آپ دیکھیں تو صحابہ کرام کے لیے اس پہلی لائف جو حالت کفر کی تھی, اس سے حالت اسلام میں ہی آ جانا ایک تقدیر بن جانے کی بات ہے
کیونکہ ایمان حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے ملا ہے، تو جو چوکھٹ سے لگ گیا وہ کوئی صدیق اکبر بنا، کوئی فاروق اعظم بنا، کوئی عثمان غنی کہلائے اور کوئی حیدر کرار بنے، تو ملے کہاں سے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے در سے انہیں ملا ہے، تو تبھی یہ رتبہ پایا ہے۔ حضرت بلال جو ایک غلام ہیں، تو بعد میں سردار بھی قریش کے بڑے بڑے پکارتے ہیں تو یا سیدنا بلال کہہ کر پکارتے ہیں۔ پھر ہم دیکھتے ہیں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ محدث کیسے بنے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ نالین پاک کو سینے سے لگایا کرتے۔ ایک دن دریائے رحمت جوش پر آیا، مانگو کیا مانگتے ہو، تو عرض کیا کہ میرے آقا اپنے اقوال کا فہم عطا فرما دیجیے، تو فرمایا جاؤ، عطا کیا، تو محدث بن گئے۔ حضرت عبداللہ بن عباس مفسر قرآن ہے، تو فرماتے ہیں کہ میں پانی بھرا کرتا تھا، حضور کے وضو کے لیے رکھا کرتا تھا، ایک دن پوچھا مانگو کیا مانگتے ہو، تو میں نے عرض کیا کہ مجھے قرآن کا علم عطا کر دیجیے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان مبارک سے نکلنا تھا کہ جاؤ تمہیں قرآن عطا کیا، تو میں مفسر قرآن بن گیا۔ اسی طرح حضرت ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ ایک دن حضور کا دریائے رحمت جوش پر تھا، فرمایا کہ مانگو کیا مانگتے ہو، مانگا تو کیا؟ حضرت ربیعہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ جنت میں آپ کی رفاقت کا طلبگار۔ کیا خوبصورت دعا، کیا خوبصورت دعا۔ اور اس سے مجھے یاد آ رہا ہے کہ کسی نے پوچھا کہ جنت کا کوئی ایسا نقشہ پیش کیجئے کہ جس سے دل خوش ہو اور اس طرف راغب ہو، تو فرمایا جنت میں تو رسول اللہ رہتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ۔ تو ایک مومن کے لیے کتنا بڑا انعام کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی قربت اور رفاقت عطا ہو جائے۔ تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تو پھر سجدوں سے اعانت کیا کرو۔ ماشاءاللہ، کیا بات ہے آپا۔ ایک سوال میرے ذہن میں اور آ رہا تھا کہ ثنا خوانوں کے حوالے سے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دعا دی، وہ بھی ہم اگلے پروگرام میں اس کو ضرور ہم شامل کریں گے۔ فی الحال ہم بڑھتے ہیں حبیبہ کی جانب، اور چاہوں گی کہ حبیبہ اعلیٰ حضرت کا کوئی خوبصورت سا کلام اپنی خوبصورت آواز میں ہمیں سنا دیجیے۔ سرتاب قدم ہے تن سلطان زمن پھول، کیا بات ہے، لب پھول دہن پھول، زرقن پھول بدن پھول، کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ تن کا بھی ہمارے تو تن کا بھی ہمارے تو نہیں ہلتا، تم ہو جائے ابھی کو یہ مگن پھول، تم چاہو تو ہو جائے ابھی کو یہ مگن پھول، واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ، واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ،
کبھی عطر نہ پھر چاہے دلہن پھول، اور کیا بات رضا اس چمن سے دان کرم کی، کیا بات رضا اس چمن سے دان کرم کی، زغرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول، سرتا با قدم ہے تن سلطان زمن پھول۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، جیتی رہو، بہت خوبصورت کلام پیش کیا جی آپا۔ وقت بہت کم ہے، ورنہ اعلیٰ حضرت کی یقیناً اس نعت کا تو ہر مصرع ایسا ہے کہ ہم اس پہ بہت بات کر سکتے ہیں۔ مجھے صرف یہ بتائیے گا کہ یہ جو کہا کہ مانگے نہ کبھی عطر نہ پھر چاہے دلہن پھول، جس واقعے کی طرف اشارہ کیا گیا مختصراً بتا دیجیے گا آپا۔ دیکھیے سر، نبی کریم علیہ السلام کو یہاں اعلیٰ حضرت نے پھول سے تشبیہ دی ہے۔ پھول میں کیا ہوتا ہے؟ نزاکت، لطافت اور خوشبو ہوتی ہے۔ تو میرے آقا علیہ السلام کو پورا وجود اقدس کستوری سے زیادہ خوشبودار تھا۔ تو ایک دفعہ ایک صحابی آئے اور آ کر کہا کہ میری بیٹی کی شادی ہے تو مجھے خوشبو کا تحفہ عطا فرما دیجیے۔ تو میرے آقا علیہ السلام گرمیوں کے دن تھے تو آپ کی کلائیوں میں پسینہ آ رہا تھا، تو آپ نے وہ پسینہ ایسے جمع کر کے تو ان کو شیشی میں ڈال کر دیا، وہ دلہن نے لگایا اور وہ گھر اتنا معطر ہو گیا کہ اس گھر کو مدینہ والے بیت الطیبین کہتے تھے۔ اچھا، سبحان اللہ، بیت الطیبین نام ہی اس کا پڑ گیا، تو خوشبوؤں والا پاکیزہ گھر۔ تو نبی کریم علیہ السلام جس راستے سے گزر جاتے تھے وہ راستے معطر ہو جاتے اور پتہ چلتا کہ یہاں سے میرے آقا گزرے ہیں۔ سبحان اللہ آپا، کیا بات ہے، بہت ہی خوبصورت تشریح آپ نے بیان کی۔ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں اور اضافہ عطا فرمائے۔ پروگرام میں تشریف لائیں، بہت شکریہ۔ آپ دونوں بچیوں کا بہت شکریہ کہ پروگرام کے لیے آپ نے وقت نکالا اور کچھ کلاموں کی بطور خاص تیاری کی۔ آپ دونوں کو بہت شکریہ ادا کرتی ہوں، بہت دعائیں آپ کے لیے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور عروج عطا فرمائے۔ پروگرام کا اختتام آپ دونوں کی آواز پہ ہی کریں گے۔ ناظرین، آج پروگرام کے آغاز میں جو ڈاکٹر آسی کرنالی کے اشعار میں نے پیش کیے جو مجھے بھی بہت پسند ہیں، ان پہ ہی پروگرام کا اختتام کر رہی ہوں کہ ذکر کی محفل سجا دینا بھی ان کی نعت ہے اور ذہن و دل کو جگمگا دینا بھی ان کی نعت ہے۔ اور نعت کیا ہے کہ یوں ہی چلتے میں کسی کا پاؤں زخمی ہو نہ جائے، یوں ہی چلتے میں کسی کا پاؤں زخمی ہو نہ جائے، تو راہ سے کانٹے ہٹا دینا بھی ان کی نعت ہے، راہ سے کانٹے ہٹا دینا بھی ان کی نعت ہے۔ اور ہر صداقت، ہر شرافت، ہر حرمت کردار کو، ہر صداقت، ہر شرافت، ہر حرمت کردار کو وقت کا سکہ بنا دینا بھی ان کی نعت ہے، وقت کا سکہ بنا دینا بھی ان کی نعت ہے۔ اور منتشر امت کے گلہائے پریشاں وقت کو ایک گلدستہ بنا دینا بھی ان کی نعت ہے۔ اور آخری بات کہ مختصر یہ ہے کہ جو گم کردہ منزل ہو اسے، مختصر یہ ہے کہ جو گم کردہ منزل ہو اسے ان کے رستے پر لگا دینا بھی ان کی نعت ہے۔ تو یہ تھا میرا آج کا پروگرام کا اختتام کریں گے درود شریف پہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کرے گی ہماری دونوں ننھی ثنا خان۔
بلغ العلا بکمالہ بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسن جمیع خصالہ حسن جمیع خصالہ صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ علیہ وآلہ. جی مشل پڑھیں. وہ گھڑی بھی آئے گی خواب میں وہ دکھائے اپنی تجلیاں وہ گھڑی بھی آئے گی خواب میں وہ دکھائے اپنی تجلیاں میں کہوں کہ میرے حضور نے میں کہوں کہ میرے حضور نے میرا سویا بھاگ جگا دیا بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسن جمیع خصالہ صلوا علیہ وآلہ. جسے چاہ در پہ بلا لیا جسے چاہ اپنا بنا لیا جسے چاہ در پہ بلا لیا جسے چاہ اپنا بنا لیا. یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے اور یہ بڑے نصیب کی بات ہے. بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسن جمیع خصالہ صلوا علیہ وآلہ. اور مجھے مت کہو کہ غریب ہے میرا سب سے اونچا نصیب ہے. مجھے مت کہو کہ غریب ہے میرا سب سے اونچا نصیب ہے. میں تو بس گدائے رسول ہوں مجھے کیا گدائے رسول